कुर्बानी का हिस्सा रखने में एक गलती जो सब करते हैं। जान लो वरना बहुत बड़ा नुकसान कर बैठोगे। 99% लोग नहीं जानते बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुर्बानी दीन इस्लाम की अहम तरीन इबादत है। इस माह मुबारक में लाखों मुसलमान इस फरीज़े को अंजाम देते हैं और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर अमल करते हुए लाखों जानवर अल्लाह की रज़ा की खातिर ज़िबा किए जाते हैं। कुर्बानी की इबादत अल्लाह तबारक व तआला के साथ इश्क मोहब्बत का मज़हर है। होना ये चाहिए था कि बंदा खुद अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा खुशनुदी हासिल करने के लिए अपनी जान का नजराना पेश करता, मगर अल्लाह तबारक व तआला की रहमत है कि अल्लाह ताला ने जानवरों को ज़िबा करना इसके कायम मुकाम करार दिया। और जिस शख्स को भी अल्लाह तबारक व तआला ने माली वस्त अता फरमाई, वो शख्स कुर्बानी करना अहम दीनी फरीज़ा समझता है और बहुत बदनसीब है वो आदमी जो बावजूद माली वस्त के इस अजीम इबादत से महरूम रहे। बारगाह इलाही में कुर्बानी पेश करने का सिलसिला सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से ही चला आ रहा है। अल्लाह ताला ने सूरत मायदा में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों हबील कबील का किस्सा जिक्र फरमाया। दोनों ने अल्लाह ताला के हुजूर कुर्बानी पेश की। हबील ने उम्दा दुम्बा कुर्बान किया और कबील ने कुछ ज़री पैदावार यानी गल्ला पेश किया। इस वक्त कुर्बानी कबूल करने की अलामत ये थी कि आसमान से आग आकर कुर्बानी को खा लेती। चनाचा हबील की कुर्बानी को आग ने खा लिया और कबील की कुर्बानी वहीं पड़ी रह गई। यूं वो कबूलियत से महरूम हो गई। कुर्बानी का अमल हर उम्मत में मुकर्रर किया गया, अलबत्ता इसके तरीके इस सूरत में कुछ फ़र्क ज़रूर रहा है। इन्हीं में से एक कुर्बानी की एक अजीम शान सूरत वो है जो अल्लाह ताला ने उम्मत मुहम्मदिया को ईद अल अज़हा की कुर्बानी की सूरत में अता फरमाई है, जो कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी की याद है। हदीस मुबारक में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी की बहुत ज़्यादा अहमियत और फजीलत बयान फरमाई है। चनाचा हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हों ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ये कुर्बानियाँ क्या हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत हैं। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, इनमें हमारे लिए क्या सवाब है? फरमाया, हर बाल के बदले एक नेकी है। इस हदीस में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी करने का कितना अजीम सवाब बयान फरमाया है कि जानवरों के बालों के बकदर जो कि गिनना नामुमकिन है, बंदे को अल्लाह तबारक व तआला नेकियां अता फरमाते हैं। दूसरी हदीस में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अयाम कुर्बानी यानी 10, 11, 12 जिलहज को इंसान का कोई भी अमल अल्लाह ताला की बारगाह में कुर्बानी के जानवर के खून बहाने से ज़्यादा महबूब नहीं। और क़यामत के रोज़ कुर्बानी का ये जानवर अल्लाह ताला की बारगाह में अपने सींगों, बालों, खुरों समेत हाजिर होगा और बिलाशुबा कुर्बानी के जानवर का खून ज़मीन पर गिरने से पहले अल्लाह ताला की बारगाह में कबूलियत का दर्जा पा लेता है। तो ए मोमिनो, खुश दिली से कुर्बानी किया करो। एक और रवायत में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से इरशाद फरमाया, ए फ़ातिमा, उठो, अपनी कुर्बानी के जानवर के पास जाओ और इसे लेकर आओ, क्योंकि इसके खून का पहला कतरा गिरने पर तुम्हारे पिछले गुनाह बख्श दिए जाएंगे। उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये इनाम हम अहले बैत के साथ ख़ास है या हमारे और तमाम मुसलमानों के लिए आम है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बल्कि हमारे और तमाम मुसलमानों के लिए आम है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर साल कुर्बानी करना कुर्बानी की अहमियत, फजीलत और तकीद के लिए काफ़ी है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्याह और सफ़ेद रंगत वाले और बड़े सींगों वाले 2 मेंढे की कुर्बानी फरमाया करते थे और अपने पाँव को इनकी गर्दन के पास रख दिया करते थे और अपने दस्ते मुबारक से ज़िबा फरमाते। कुर्बानी के अमल की अहमियत का अंदाज़ा इससे भी बखूबी लगाया जा सकता है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज अलविदा के मौका पर एक वक़्त में 100 ऊँटों की कुर्बानी फरमाई। एक और रवायत में है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने दस्ते अक़दस से 100 में से 63 ऊँटों को ज़िबा फरमाया, जबकि बाकी के लिए हज़रत अली करमल्ला वजहल करीम को ज़िबा करने का हुक्म फरमाया। कुर्बानी के 3 ज़रूरी मसाइल हैं जो हर मुसलमान को मालूम होना चाहिए। ये मसाइल होने की वजह से बाज़ मुसलमान जो कुर्बानी करते हैं फिर भी गुनाहगार होते हैं और बाज़ मुसलमान
یہ سمجھ کر قربانی نہیں کرتے کیونکہ میرے اوپر فرض نہیں، تو وہ گناہگار ہوتے ہیں اور بعض لوگ بڑی غلط فہمی کا شکار رہتے ہیں۔ اسی لیے یہ قربانی کے کچھ ضروری مسائل ہیں۔ نمبر 1، بعض لوگ پورے گھر کے افراد کی طرف سے صرف ایک بکرا قربان کرتے ہیں، حالانکہ بعض اوقات گھر کے کئی لوگ صاحب نصاب ہوتے ہیں اور اس وجہ سے ان سب پر قربانی واجب ہوتی ہے۔ ان سب کی طرف سے الگ الگ قربانی کی جائے۔ ایک بکرا جو سب کی طرف سے کیا گیا، کسی کا بھی واجب ادا نہ ہوا کہ بکرے میں ایک سے زیادہ حصے نہیں ہو سکتے۔ نمبر 2، بڑے جانور مثلاً گائے، بھینس اور اونٹ میں 7 قربانیاں ہو سکتی ہیں۔ نمبر 3، دوسرے کی طرف سے واجب قربانی ادا کرنے کے لیے اجازت لینا ضروری ہے، ورنہ دوسرے کی طرف سے قربانی ادا نہیں ہوگی۔ اگر کسی جگہ پر اپنے متعلقین کی طرف سے قربانی کرنے کی اجازت اور رواج ہے تو اس صورت میں اجازت لینا ضروری نہیں، بغیر اجازت کے بھی قربانی ادا ہو جائے گی۔ نمبر 4، قربانی کے وقت میں قربانی کرنا ہی لازم ہے، کوئی دوسری چیز اس کے قائم مقام نہیں ہو سکتی۔ مثلاً بجائے قربانی کے بکرا یا اس کی قیمت صدقہ خیرات کر دی جائے، یہ ناکافی ہے۔ نمبر 5، قربانی کے جانور کا بے عیب ہونا ضروری ہے، عیب دار جانور کی قربانی جائز نہیں۔ قربانی کا جانور اپنے ہاتھ سے ذبح کرنا افضل ہے، اگر خود ذبح نہ کر سکتا ہو تو کسی اور سے ذبح کرا سکتا ہے۔ بعض لوگ قصاب سے ذبح کراتے وقت ابتدا خود بھی چھری پر ہاتھ رکھ لیا کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے یہ ضروری ہے کہ قصاب اور قربانی والے دونوں مستقل طور پر تکبیر پڑھیں۔ اگر دونوں میں سے ایک نے نہ پڑھی تو قربانی صحیح نہ ہوگی۔ قربانی کا جانور ذبح کرتے وقت زبان سے نیت پڑھنا ضروری نہیں، دل میں بھی پڑھ سکتا ہے۔ اگر قربانی کا جانور اس نیت سے خریدا کہ بعد میں کوئی مل گیا تو شریک کر لوں گا اور بعد میں کسی اور کو قربانی یا عقیقہ کی نیت سے شریک کیا تو قربانی درست ہے۔ اور اگر خریدتے وقت کسی اور کو شریک کرنے کی نیت نہ تھی بلکہ پورا جانور اپنی طرف سے قربانی کرنے کی نیت سے خریدا تھا تو اب اگر شریک کرنے والا غریب ہے تو کسی اور کو شریک کر سکتا ہے، اور اگر مالدار ہے تو شریک کر سکتا ہے، البتہ بہترین نہیں۔ ایک جانور قربانی کرنے کے لیے خریدا، اگر اس کے بدلے دوسرا جانور دینا چاہے تو جائز ہے، مگر یہ لحاظ رکھنا ضروری ہے کہ دوسرا جانور کم از کم اسی قیمت کا ہو۔ اگر اس سے کم قیمت کا ہو تو زائد رقم اپنے پاس رکھنا جائز نہیں بلکہ صدقہ کرنا ضروری ہے۔ ہاں، اگر زبانی طور پر جانور کو متعین نہ کیا ہو بلکہ یہ ارادہ کیا ہو کہ اگر اچھی قیمت میں فروخت ہو رہا ہو تو فروخت کر دیں گے، اس صورت میں ساری قیمت سے زائد رقم اپنے پاس رکھنے میں کوئی حرج نہیں۔ آج کل کچھ لوگ اور بے دین لوگ قربانی پر اعتراض کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ قربانی کرنا پیسے اور وقت کا ضیاع ہے، حالانکہ ان کی یہ بات ناقابل قبول ہے۔ اس لیے اگر کوئی قربانی کرنا پیسے اور وقت کا ضیاع ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی کرنے کی اتنی تاکید وارد نہ ہوتی۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول اور عمل سے یہ بات ثابت ہے کہ قربانی کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کا باعث ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ عشق و محبت کا اظہار بھی ہے اور مومن بندے کی مغفرت کا باعث بھی ہے۔ اس لیے ایسے لوگوں کی باتوں کی طرف توجہ نہیں کرنا چاہیے۔ قربانی کا حصہ رکھنے میں ایک غلطی جو سب کرتے ہیں، قربانی کے گوشت کے تقسیم کے حوالے سے اسلامی تعلیمات میں واضح ہدایات موجود ہیں۔ سنت کے مطابق قربانی کے گوشت کو 3 حصوں میں تقسیم کرنا بہتر ہے۔ نمبر 1، 1/3 حصہ گھر والوں کے لیے رکھنا مستحب ہے۔ نمبر 2، 1/3 حصہ رشتہ داروں، دوستوں اور پڑوسیوں میں تقسیم کرنا چاہیے۔ نمبر 3، 1/3 حصہ غربا مساکین کو صدقہ کرنا چاہیے۔ لوگوں کی عام غلطیاں۔ نمبر 1، پورا گوشت گھر پر رکھ لینا، بہت سے لوگ سارا گوشت خود رکھ لیتے ہیں جبکہ غریب اور رشتہ داروں کا حق نظر انداز کر دیتے ہیں۔ نمبر 2، غریبوں کو حقیر سمجھ کر کم دینا، بعض لوگ غریب رشتہ داروں یا مسکینوں کو بہت کم یا ناقص معیار کا گوشت دیتے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کے خلاف ہے۔ نمبر 3، رشتہ داروں سے قطع تعلق کرنا، بعض اوقات خاندانی اختلافات کی وجہ سے قربانی کا گوشت رشتہ داروں کو نہیں دیا جاتا، حالانکہ صلہ رحمی کرنا ضروری ہے۔ نمبر 4، گوشت کی تقسیم میں تکبر کرنا، کچھ لوگ غریبوں کو گوشت دیتے وقت
احسان تکبر کا رویہ اپناتے ہیں جو ناپسندیدہ ہے۔ نمبر 5، گوشت ضائع کرنا۔ بہت سے گھروں میں گوشت زیادہ ہونے کی وجہ سے خراب ہو جاتا ہے، جبکہ اسے محفوظ کر کے یہاں بر وقت تقسیم کر کے اسے ضائع ہونے سے بچانا چاہیے۔ اگر گوشت کم ہو تو غریبوں کو ترجیح دیں۔ قربانی کا مقصد اللہ کی رضا کے ساتھ دوسروں کی مدد کرنا بھی ہے۔ تقسیم کے وقت نیت خالص رکھیں اور احسان نہ جتائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سنت کے مطابق قربانی کرنے کی اور اس کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مسلمانوں کی قربانیوں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ اور آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔